سلام عليك سانغتان ماروشي كيستن تا ماما دنور فيزيت يا تا دين لوتي تي كي ممبرين ابيب جالب اور دين نوشين لايبراري فيزيت تي بكنيل او ستودنت سي تو من لوتي كي واتوتي تعرف بكناني تعرف بكناني پدا گڑا موٹیویشن ہے سرام ما چیز گپ جن کو نے اچھا کجا وان گئے نور جان من دینیشن سکول وانا گئے تو اچھا جی ہاں منی نام محمد انور انت او اور من بلوچ اکیڈمی سینٹر گلا گیتا ہوں نوجوان سینٹر بلو گیتا جی ہاں نوجوان جی ہاں اچھا ٹھیک ہے سبھی بلوچ گندا بھائی اکیڈمی ہے تی ممبر ہیش جی ٹھیک ہے اور مست سوال ہے کنا گیتا ہوں کہ لائبریری تو چون خوبصورت جوڑ کرتا ہے چون چیزاں نہ ہوتا ہے چون کتاب نہ ہوتا ہے من کمیں امید سے زبردست کوسچن ہے یہ لائبریری ابھی جالب اور نوشین کمرانی آئی نہ مائیں یہ بیسک کیس تھے تیسرا تقریباً نونان چوبزان کے ماشا 1978 تقریباً 77-78 ہے دہائیا اور رسالہ یہ مجھے رسالہ یہ شانہ پلاسٹک ہے تو ہمیں بند کری اور یہ مجھے کھونے گئے گئے یہ رسالہ ٹھیک ہے نا یہ شانی نشی تھا ڈیٹا سیل کرنے کے کجان ڈیٹا ہے جی ہاں ضرور جاگے لکھو کن بیٹھے ماں ناما سنگت ٹھیک ہے یہ نون بھیجے چوکن ماں ناما سنگت یہ رسالہ انت یہ 2000 ہے شمارا نما فروری 2000 ٹھیک ہے نا آن یہ مجھے بھی رسالہ تیشان رکھتے من گین اور پدا کہتے ہیں کوئٹہ کے وقت شتون بکس گین کتاب گین اور من ہمیں سمجھیں کہ تنخواہ مردوں میں بھی یا انکم میں بھی آئی تھا یک کتاب ہے ضرور دو چار کتاب اچھی کہ میں انکم ہیں تو شاہ 1970 رکھتے ہیں ماہ شرح جوڑ کرتا ہے لائبریری ہے تیار کرتا ہوں یہ مختلف ہیں یہ بلوچی لٹریچر ہیں یہ تقریبا بلوچی لٹریچر شدہ بچہ کتاب برتا گن اور کمیشن کریئر کرتا گن خاص کر مانور بلوچ شمیدہ بلوچی کتابانا برتا گی ام انتل کنا گتا انت بلوستان یونیورسٹی پیکیج سرا منی خلا لگتا اور لائبریری کے سنگ سانی تھا بہت ضروری انت لائبریری کتاب بے انت اور ڈیلی من چار پانچ اخبار منی گلے اخبار ایرن اخبار انا موانا گتا ہون اور سنگتان و سٹوڈنٹس انا اور تالبلو انا میوشی کہ بھائی یا وانا کیسے انت علم پرچے ار جاگا تھا چرخ کنے ار چونے کمپلیکس سے بھی آخیر آکھے بھی علم آسارے آدگا مچھا چھو روایتی سٹائل بہن نا علم آکھے سر بھی تر سر بے گین آخیر مارم سر بے گین تنے اکتا اما علم ہے کہ اما کے موخز انت یعنی اما کے بنیادی تبدیلی تیتا کاری تنے اکتا اما سر نہ بوتا گن نا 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 کتا نا سر نہ بوتا گن پرچے تعلیم آفتا مخلوق رد بعض اوقات تعلیم یافتہ شاہ عام جاہل مردوں میں زیادہ رد کرتے تو اسی مقصد سر نہ بھوتا نا ٹھیک ہے نا پورا ملک ہے اگر تسل پہ کہنا ہے پورا میں ملک ہے پاکستان ہے تھا یہ تعلیم یافتہ مردوں میں تھا غلطی بہ گئے تھے ٹھیک ہے نا پارلیمنٹر کہیں پارلیمنٹ ہے تھا مجھے تعلیم یافتہ ٹھیک ہے اچھا کرپٹ کہیں ہمیں تعلیم یافتہ ٹھیک ہے نا جنگ ہمیں تعلیم یافتہ کرنے تو بعض کمپلیکس معاملے اسی سارا پتا ٹائم ہے سارا لیکچر رکھنا چونکہ دا تو کس سے بعض ان چیزیں گشا کر نہیں لی لیکن میں گشم مخلوقا کہ بھائی شاہ عام جاہل مردمہ میں نے گشا کہ جاہل موانی بوانی لیکن صحیح تعلیم کہہ رہے تبدیل کن اگر آئے رہے تبدیل نہ کن شعور بیت شعور چیوے اسی سارا پتا ایک ٹائم ہے سارا اکیڈمی ہے کائن لیکچر دین اور لیکچر من شمارہ دین ٹھیک ہے شاید دیکھ کس سے شمارا بدنتے من نزانی داد کنتے نہ کنتے لیکن من شمارا دینی اور من شمارا گوشین کے شعور چھے اور تبدیلی چو نہ کہت بچے تبدیلی بعض مشکل ہیں کاری تبدیلی چو آسان نہیں سٹیپ دومی سٹیپ ویری گوڈ بعض جوان تو یہ لائبریری تا وزٹ کرتا ہے بعض جوان بو منا وشی بود مزید کیسے انڈسیشن کنن شکریہ سر مہربانی بعض